أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. مدنی قاعدے کا سبق نمبر 13 تجدید اور اس کا دوسرا پارٹ اب ہم پڑھنے جا رہے ہیں. ہم نے پہلے سبق میں تجدید کی تعریف اور تجدید کو اس طریقے سے پڑھتے ہیں اور اس کی ابتدائی مشق کر لی تھی. اب ہم کچھ کلمات کی مشق کریں گے تاکہ تجدید کو ہم مزید اچھی طریقے سے ادا کر سکیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربي رب زبر رب بزير بي ربي رب زبر رب با يا زير بي ربي. پہلے والے میں با کو ہم نہیں کہیں گے کیونکہ با متحرک ہے صرف, اور دوسرے والے میں با جو ہے وہ اس کے ساتھ یا مدہ ہے تو لہذا اسے کھینچا جائے گا. اب تیسرا والا ہے ربی ہی رب زبر رب با زیر بی ربی ہا کڑی زیر ہی ربی ہی. اب ایسے ہی انا میں بھی ہے. پہلے والا ان, دوسرا والا انا, اور تیسرے والا انی. ٹھیک ہے, اسی ہجے بھی اسی طریقے سے آپ کر لیجئے گا. اور پھر منا منی, یہ دونوں بھی اسی طریقے کے فرق کے ساتھ ہیں. ایک میں الف مدہ ہے, دوسرے میں یا مدہ ہے. ثم ثا میم پیش ثم میم زبر ما ثم میم مشدد اور نون مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے. یہ قاعدہ ہم نے پچھلے سبق میں پڑھا تھا. اگر آپ نے پچھلا سبق نہیں پڑھا ہے تو لازمی طور پر پچھلے ویڈیو کو آپ دیکھ لیجئے. لہٰذا یہاں جہاں جہاں میم مشدد آئے گا وہاں ہم غنہ کریں گے. ولم وا زبر و لام میم زبر لم ولم میم الف زبر ما ولم حبب حب زبر حب ب زبر ب حب ب زبر ب حب ب احب حمزه زبر ا ح ب زبر حب احب ب زبر ب احب والتين واو ت زبر وت ت يا زير تي والتين زيرني والتين بالتقوى با ت زير بت ت قاف زبر تق بالتقوى خل زبر و بالتقوى الثاقب حمزة ثا زبر أث ثا ألف زبر ثا الثا قاف زيرقي الثاقي با بيشبو الثاقب ثجاجا ثا جيم زبر ثج جيم ألف زبر جا ثج جيم دو زبر جن ثجاجا في الحج فا لام زير في الحج زبر حج في الحج جيم زير جي في الحج شح شين ح بشح ح زبر ح شح مسخرات ميم بيش مو سين خ زبر سخ مسخ خ زبر خ مسخ خ را ألف زبر را مسخرا تا دو زیر تین مسخرات صدق
صاد دال زبر صاد دال زبر د صاد د قاف زبر ق صاد د ق تصاد د ت زبر ت صاد دال زبر صاد تصاد دال كر زبر د تصد الدرجات همزة دال زبر أد دال زبر د أد را زبر را الدرا جيم ألف زبر جا الدرجة تازيرتي الدرجاتي من الدمع ميم زير ميم نون دال زبر ند من الدال ميم زبر دم من الدم عين زير عي من الدمع والذاكرين قاو ذال زبر وذ ذال كار زبر ذا وذا كاف زير كي وذا كي را يا زير ري وذا كي ري نون زبرنا وذا كي رينا الرحمن يا سان اس کی جی بھی آپ کر لیجیے گا خود نزل یہ بھی آسان ہے اس کی ہجے بھی آپ خود کریں گے فسنیسرہ اس کی ہجے میں کر دیتا ہوں ف زبر ف سین زبر س فس نون پیش نون فسنیسر زبر یس فسنیسر زیر سی فسنیسر را پیش رو فسنو یسیرو ہا الٹا پیش ہو فسنو یسیرو ہو وشمسی اس کی جے آسان ہے آپ نے اس کی جے خود کرنی ہے ناقصو اس کی جے بھی آپ نے خود کرنی ہے یہ بھی آسان ہے وصالحین فضلنا والضحى والطور والطير الطلاق والظاهر للظالمين سعرت يوفى حقت حق رَكَّبَكَ رَكَّبَكَ ٹھیک ہے رَكَّب زَبَر رَكَّب زَبَر کَ رَكَّبَ زَبَر بَ رَكَّبَ كَب زَبَر کَ رَكَّبَكَ وَالَّذِينَ مِمَّا أُمَّتٍ فَأُمُّهُ مسمن جناتن دیکھیں جہاں جہاں میم مشدد اور نون مشدد ہے وہاں میں انہ کر رہا ہوں آپ نے بھی انہیں انہ کرنا ہے جو حروف جو کلمات میں نے بغیر ہجے کے پڑھے ہیں وہ اس لیے پڑھیں تاکہ آپ محنت کریں اور اس کی ہجے آپ کرنے کی کوشش کریں والناشطات واو نون زبر ون نون زبنا ونا شی زیر شی ونا شی طا کل زبر طا ونا شی طا تا زیر تی ونا شی طا تی اب طا کو موٹا اور تا کو باریک ٹھیک ہے ونا جمی واؤ نون زبر ون
نون جيم زبر نج والنج من زير مي والنجم كوفيرت كاف واو بيش كو واو زير في كو في رات زبرت كو فيرت مطهرة ميم بيش مو طه زبر طه مطه ها زبر ها مطه ها را زبر را مطه ها را تا دو زبر تن مطه ها را تن. میں یہاں پہ مزید کچھ کلمات چھوڑ رہا ہوں جن کی اجزے آپ خود کریں اور پھر آگے کچھ جو مشکل ہیں انہیں میں اجزے کر دیتا ہوں. سویرت یذکرو لیدبرو ذریته مزمل مدثر على النبی یسمعون علیون یزکا من الطیبات إن الظن مد الظل شر النفاثات. یہاں سے مہجے کر لیتا ہوں ٹھیک ہے. شین را زبر شر را نون زیر شر نون فا زبر نف شر نف فا کڑ زبر فا شر نف فا تھا کڑ زبر تھا شر نف فا تھا تا زیر تی شر نف فا تھا تی یحب التوابین یا پیشو حاب با زیر حب یحب با تا پیش بود یحب بود تا واو زبر تو یحب بود تو واو الف زبر وا یحب بود تو وا با یا زیر بی یحب بود تو وا بی نون زبر نا يحب التوابين رب السماوات رب زبر رب باسين بيش بس رب سين زبر سا رب سا ميب كلا زبر ما رب السما واو كلا زبر وا رب السماوات تازرتی رب السماوات. اب یہاں سے وہ کلمے آ رہے ہیں جن میں پہلا حرف جو ہے وہ ایک ساکن بھی اور اس کے بعد مشدد ہے, تو ان کو کیسا پڑھنا ہے ان کی ہجے بھی سمجھ لیجئے. احد تو حمزہ زبر ا ح ط ت زبر حد احد تا پیش تو احد تو ٹھیک ہے. اس طریقے سے ہجے کرنی ہے, پہلے حرف کو بھی شامل کرنا ہے ہجے میں, لیکن جب پڑھنا ہے تو ڈائریکٹ دوسرے کو ہی پڑھنا ہے. با زبر با سی خا تا زبر ست بست تا زبر تا بست تا نخلقکم نون خا زبر نخ لام قاف کاف پیش لک نخ لک کاف میم پیش کم نخ لک کم قد تبین قاف دال تا زبر قد تا زبر تا قد تا با یا زبر بی قد
طبعی یا زبر یا قط طبعی یا نون زبر نا قط طبعی یا نا عین زبر ع با دال تا زبر بد عبد تامیم پیش تم عبد تم اذ ظلمو حمزه ذال ظا زیر اذ ظا زبر ظا اذ ظا لام زبر لا اذ ظلا میم واو پیش مو اذ ظلمو قد دخلو قاف دال دال زبر قد دال زبر دا قد دا خا زبر خا قد دا خا لام واو پیش لو قد دخلو اذ ذهب همزة ذال ذال زیر اذ ذال زبر ذا اذ ذا ها زبر ها اذ ذا با زبر با اذ ذهب. تو یہ ہم نے تجدید کی مکمل تختے الحمدللہ مکمل پڑھ لیے. کوئی بھی چیز آپ کو سمجھ میں نہیں آئی ہو تو کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں, ہمارا نمبر موجود ہے, ہمارے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. آن لائن کلاسز کے لیے گھر بیٹھے قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ پڑھنے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ حج و عمرے کی اچھی سروسز حاصل کرنے کے لیے, بہترین اور سستے عمرہ پیکیجز حاصل کرنے کے لیے بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, ویڈیو کو شیئر کر دیجیے. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.